السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں, لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں, لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں, لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں. ہم محمد میرے آقا, ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں, ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں. اور یہ بھی سے ملاحظہ فرمائیں کہ آسمانوں پہ حکومت ہے میرے آقا کے, آسمانوں پہ حکومت ہے میرے آقا کے, کہ آسمانوں پہ حکومت ہے میرے آقا کے, چاند سورج میرے آقا, چاند سورج میرے مولا, چاند سورج تیرے انگلے کی طرف دیکھتے ہیں, چاند سورج تیرے انگلے کی طرف دیکھتے ہیں. اور آپ سے بولا ہے فرمائے ارشاد ارشاد کہ یہ میری ماں کی دعا نعت جو پڑھتا ہوں میں, یہ میری ماں کی دعا نعت جو پڑھتا ہوں میں, یہ میری ماں کی دعا نعت جو پڑھتا ہوں میں, آقا اپنے ہی غلاموں کی طرف دیکھتے ہیں,